चकवाल प्लस की टीम हाजिर खिदमत है। आज हम चकवाल के बहुत ही कदीम बाजार जो पुरानी सब्जी मंडी कहलवाता है, हम वहां पे मौजूद हैं। हम आपको दिखाएंगे चकवाल का वो बाजार कि जो पाकिस्तान बनने से पहले का है। आप जानते हैं सब्जी मंडी यहाँ जो कि वो सब्जी मंडी इसी बाजार में लगती थी, और जितना भी जितने भी मुख्तलिफ तरह के जो दुकानें थी, कपड़ा हो, जूता हो, करियाना हो, जनरल स्टोर हो, वो सारा सिर्फ यहीं पे था और इस चकवाल का इसके अलावा कोई बाजार ना था। लेकिन जो सबसे पुराना कदीमी बाजार था वो वीरान होने लगा। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि चकवाल के सबसे कदीम पुराने बाजार के अंदर आज सूरत हाल क्या है। बहुत ही कदीम बाजार के अंदर हम एक दुकान के बाहर खड़े हैं, यकीनन बहुत पुरानी दुकान है। आप इसके अंदर जो डिस्प्ले बना हुआ है उससे भी इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि यकीनन बहुत ही कदीम दुकानों में से। फिर जो प्रोडक्ट ये बेच रहे हैं वो चकवाल के अंदर जो जर्री जूते हुआ करते थे, कुस्सा हुआ करता था, वो आज भी इस दुकान के अंदर मौजूद है। मान की एक दुकान है, आप इनको लोहार भी कह सकते हैं क्योंकि वो लोहे की बनी हुई जितनी अशिया इनकी अपनी बनी हुई हो या वो कारखाने की बनी हुई हो वो यहाँ पे मौजूद हैं। पंसार की दुकान, और पंसार की दुकानें पहले तो बहुत थी इस बाजार के अंदर, लेकिन आज भी इक्का दुक्का मौजूद है। टेलर्स की दुकान है, टेलरिंग की दुकान इस बाजार के अंदर बहुत बन गई। लोहारों की दुकानें इस दुकान के बाजार के अंदर बहुत बन गई, और ये इस तरीके से आप इसे अभी जदीद टेलरिंग बाजार कह सकते हैं, लोहारों का बाजार कह सकते हैं, मोची बाजार कह सकते हैं। इस बाजार की बहुत मशहूर दुकानें हैं, उनमें से एक सिंधी शूज मेकर भी हैं। ये हाथ से बनाते हैं बड़े मजबूत आरामदेह और दीदा जेब जूते जो हैं, अपने हाथ से बनाते हैं। कोई फैक्ट्रियों का बना हुआ माल यहाँ पे नहीं है, हर एक चीज जो है बेहतरीन मटेरियल खरीद के कस्टमर की डिमांड के ऐन मुताबिक बनाना जो है वो सिंधी शूज मेकर का खासा है। ये भगत स्ट्रीट है जी, यहाँ पे आप देख रहे हैं पार्टीशन से पहले के यहाँ मकान हैं, बहुत सारे मकान, ज्यादातर मकान तो डिमोलिश करके नए बना दिए गए, लेकिन मैं यकीन रखता हूं कि इक्का दुक्का इस गली के अंदर पुराने मकान आज भी मौजूद होंगे। आप देखें कि दोनों तरफ जो है लोहारों की दुकानें जो हैं, टेलर्स की दुकानें जो हैं, और यहाँ पे मोची बाजार के नाम से जाने वाली जगह जो है, यहाँ पे जूते के मटेरियल जो हैं, जुफ्त साजी के अंदर इस्तेमाल होने वाला मटेरियल जो है, मुख्तलिफ तरह की रेगजीने हैं, बक्कल हैं, धागे हैं, और मुख्तलिफ तरह के सोल बनाने की जो अशिया, ये यहाँ पे अभी क्या है कि जो लोग जिन लोगों ने जूतों के कारखाने लगाए हुए हैं वो यहाँ से सामान खरीदने आते हैं। बहुत सारी दुकानें खंडरात में तब्दील हो गई, कई मकानात खंडरात की शक्ल इख्तियार कर गए। ये भी यहाँ पे किसी जमाने में यकीनन एक मसरूफ दुकान हुआ करती थी, दुकानें हुआ करती थी, लेकिन आज आप यहाँ पे देख लें हर एक चीज को जवाल है, कोई चीज यहाँ पे इस दुनिया के अंदर मुस्तकिल नहीं है। यहाँ पे अभी तो बनी बनाई चीजें सारी ये ले आते हैं, इक्का दुक्का चीजें बनाते भी होंगे, मुरम्मत भी करते होंगे, लेकिन बहरहाल दौर बदल गया। जो चीजें ये पहले खुद अपने हाथ से बनाया करते थे आज कारखानों की बनी हुई चीजें जो हैं आज इनकी दुकानों की जीनत हैं। हाथ से यहाँ अगर कोई चीजें बना के बेचेंगे तो उसकी कास्ट बहुत ज्यादा होगी, उसकी कीमत बहुत ज्यादा होगी, लेकिन बनी बनाई अशिया जो हैं वो काफी कम रेट पे मिल जाती हैं। बहुत ही कदीम टेलरिंग की दुकान तैयब टेलर्स के नाम से, और एहसान अहमद शानी इसके प्रोपराइटर हैं, जो कि शहर के समाजी हलकों के अंदर एक जानी पहचानी शख्सियत है। तीन दुकानें जो आज भी यहाँ मौजूद हैं, उनमें से एक दुकान ये भी है, आप देख रहे हैं हजाम का जो सामान है वो यहाँ पे ये लोग बेचते हैं, लाहौर से लेकर के आते हैं, फिर आगे उनको यहाँ पे बेचते हैं। हजाम की दुकान के मुतल्लिक जितनी अशिया की जरूरत है वो सारी यहाँ पे एक छत तले मौजूद हैं। तो जो बहुत ही कदीम इमारतें आज भी
کھڑی ہیں اگرچہ ڈائلیپیڈیٹڈ ہیں، بڑی خستہ حالی کا شکار ہیں۔ ان میں سے ایک یہ بھی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں یقیناً یہ پاکستان بننے سے پہلے کی ہے اور اپنے وقت کی بہت اچھی بلڈنگ کے طور پہ جانی جاتی ہوگی، اس لیے بھی کہ اس وقت جو ہے ڈبل سٹوری مکانوں کا رواج بہت ہی کم تھا اور وہی لوگ بناتے تھے جو کافی آسودہ حال لوگ تھے۔ علاقے کے اندر جہاں بیشتر عمارتیں زمین بوس ہو چکی، لوگوں نے ڈیمولش کر کے نئی عمارتیں بنا لیں، وہاں پہ آج بھی کچھ عمارتیں ایسی ہیں کہ جو اسی طرح کھڑی ہیں، ابھی تک کسی کو ہمت نہیں ہوئی کہ وہ ان کو گرائے، لیکن بہرحال ان کی حالت یقیناً خستہ ہے۔ ایسی ہی ایک بلڈنگ کے سامنے ہم کھڑے ہیں، ایک طرف تو اس کی حالت بہت ہی نازک ہے، لیکن دوسری طرف جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ عمارت آج بھی قدر مناسب حالت کے اندر ہے۔ یہ 1932 کے اندر بنائی جانے والی جو عمارت ہے، اپنے وقت کی آپ یقیناً بہترین عمارتوں کے اندر شامل تھی، بہترین گھریلو عمارتوں کے اندر شامل تھی۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ یقیناً اس وقت یہ کسی آسودہ حال انسان کی بلڈنگ ہوا کرتی تھی، اور یہ 1932 اس طرح کی جو بلڈنگز تھی وہ اکثر ہندوؤں کو بلڈنگ تھی، پاکستان مسلمان جو تھے وہ معاشی اعتبار سے اتنے خوشحال نہیں تھے۔ اور پھر کیا ہوا کہ یہ دیکھیں یہاں سے ہندو چلے گئے، عمارتیں کچھ آج بھی قائم ہیں، ان میں سے یہ دو عمارتیں ہیں، ایک عمارت یہ ہے ڈبل سٹوری ہے اور اس کے ساتھ ہی جڑی ہوئی اگلی ایک اور عمارت بھی ہے۔ یقیناً اپنے وقت کی بہترین جو بلڈنگز ہیں ان کے اندر یہ دونوں عمارتیں شامل ہیں۔ آپ ناظرین دیکھیں یہاں پہ تعمیر شدہ 1932 کا یہاں پہ لکھا ہوا ہے، آپ یہاں پہ دیکھیں کہ یہاں پہ ایک درخت جو ہے اس نے کہیں پہ یہاں پہ دیوار کے اندر کہیں سے بیج آ گیا، کسی پرندے نے بیٹھ کی یا کسی طریقے سے یہاں پہ ایک پودا نکلا اور وہ ایک درخت کی صورت اختیار کرتا گیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ دیوار کے اندر یہ ایک درخت جو ہے ابھی انہوں نے کاٹ کے اس کی جو شاخیں ہیں وہ یہاں پہ پھینکی ہیں، ابھی ساون کا موسم ہے، ساون کی آمد ہے۔ کہتے یہ ہیں کہ ہر ایک ساون کے مہینے کے اندر یہ بہت زیادہ تناور درخت بن جاتا ہے۔ بہرحال آپ اس پرش کو عمارت کو دیکھیں، اپنے وقت کی بہترین عمارتوں بہترین گھروں کے اندر شامل یہ جو ہے پری پارٹیشن کا، لیکن یہاں پہ یہ لیویبل نہیں ہے، اس کے اندر چھتیں گر گئیں، لیکن اس کا ڈیزائن دیکھ کر آپ یہ دیکھیں کہ کتنا انٹری گیٹ، کتنا خوبصورت ڈیزائن اپنے وقت کا۔ یہ اس کا مین انٹری گیٹ ہے، یہاں پہ دو بیٹھکیں بنی ہوئی ہیں اور دونوں بیٹھکوں کے دروازوں کے دونوں طرف یہاں پہ کھڑکیاں ہیں، اور اسی طریقے سے جو یہ مین انٹرنس کے ایک طرف ہے اور دوسری مین انٹرنس کے دوسری طرف بھی ایک بیٹھک کا دروازہ اور دونوں طرف یہاں پہ کھڑکیاں لگی ہوئی ہیں۔ ہم آپ کو یہ ساری چیزیں دکھا رہے ہیں، ضرورت ہے کہ آج جو ہے چکوال کے جو باسی اور وہ لوگ اس ہمارے ورثے کے بارے میں جان سکیں، اور جو پرانا چکوال ہے پارٹیشن سے پہلے کا جو چکوال ہے وہ اس کے بارے میں بھی معلومات رکھیں۔ پرانی عمارتوں میں سے ایک یہ عمارت مکان کی عمارت جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہاں پہ دیکھیں بڑا یونیک قسم کا اس کا جو انٹرنس ہے وہ بنی ہوئی ہے، درمیان کے اندر ایک دروازہ لکڑی کا ہے، دونوں طرف آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ ہوا اور روشنی آنے کے لیے اور خوبصورتی کے لیے یہاں پہ جالی اور گرل نصب ہے۔ یہ اس وقت کا طرز تعمیر ہے، اور یقیناً آج بھی جو ہے کہتے یہ ہیں کہ جو پاکستان بننے سے پہلے ہندو کی بنائی ہوئی جو عمارتیں تھیں ان کی اپنا ایک شکو۔ بعض مکانات تو اتنے اچھے ہم نے دیکھے، ہمیں تعجب ہوا کہ اس یہاں پہ جہاں پہ گاڑیوں کا آنا جانا بھی، کار پہ آنا جانا بھی اتنا آسان نہیں ہے، لیکن چونکہ لوگوں نے یہاں پہ اپنی زندگی بتائی اس وجہ سے میں نے یہاں پہ بڑے خوبصورت اور قیمتی مکانات بنے ہوئے بھی دیکھے۔ انسان سوچتا ہے کہ یہاں پہ شاید اس ایریا کے اندر انویسٹمنٹ کرنا جو ہے وہ اتنی اچھی بات نہ بھی ہو، لیکن جہاں پہ لوگوں کی اٹیچمنٹ ہے، جہاں پہ لوگ پیدا ہوئے، بعض لوگ وہاں پہ اس جگہ کو چھوڑنا نہیں چاہتے۔ چکوال کے قدیمی علاقے جو ہیں وہاں کی بلڈنگز کیسی ہیں، وہاں کا فن تعمیر کیسا ہے، وہاں پہ لوگوں کا رہن سہن کیسا ہے، پرانے بازار آپ کو دکھائیں گے۔ اس وقت چکوال پلس کی ٹیم
پروڈیوسر فاروق مناس اور اینکر عبدالخالق درویش کو اجازت دیجئے. اللہ حافظ و ناصر.